kya karu kya karu ke yaad aati hai sunehri jaliyan kya karu kya karu main kya karu kafle chal pade unse milne aur hasrat se main tak raha hu main kya karu kya karu ke yaad aati hai sunehri jaliyan kya karu نظر نسیما جانی بے پتہ نظر کو محمد را خبر کو لے جا
اتھرو میرے تو تے آکی ہور کی میں نظر کلنا یا رسول اللہ اے باد سبا مشاہدہ کیا ہے یہ نعت مصطفیٰ عرضیوں اور درخواستوں کے ساتھ جڑی ہوئی نعت مبارک بارگاہ رسالت ماب میں بار بار منظور ہے، بار بار سنی جاتی ہے، بار بار اس نعت مصطفیٰ کی کیفیات لینے والے مدینہ منورہ پہنچ جاتے ہیں۔ آپ کو قسم ہے آقا کی محبت میں ہاتھ اٹھائیں ذرا، پہلے ساری محفل ایسے جیسے دعا مانگتے ہیں ایسے ہاتھ اٹھائیں، سٹیج والے بھی دائیں بائیں بھی۔ اللہ پاک علی بھائی کی جو کیفیت آنسوؤں کی سسکیوں کے ساتھ بن رہی ہے، مالک ان آنسوؤں کا صدقہ، محفل میں کوئی ایسا ہے میرے حضور شاہ صاحب آقا کی اولاد پاک ہیں، شاہ صاحب کے صدقے، حضور کے گھر کے صدقے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری ملے۔ ہاتھ اٹھا کر آواز آئے، آقا میرے آقا ہمیں قدموں نہیں، میں کہتا کہ مولا سکندری دے دے، درے رسول کی بس نوکری دے دے، تمام عمر گزاروں گا ان کے قدموں میں، مدینے پاک میں چھوٹی سی جھونپڑی دے دے۔ بڑا چاہے زیارت دا قسمت
خوشبخت کھڑی ہو جب وقت نزاع آئے تو دیدار نبی ہو لب میں درودوں کے شب و روز ترانے ایک آگ سی چاہت کی میرے دل میں لگی ہو موت آئے تو آئے مجھے تیبا کے نگر میں موت آئے تو آئے مجھے تیبا کے نگر میں حضرات گرامی مسجد نبی میں جب امام صاحب سلام پھیر کے فارغ ہوتے ہیں تو اعلان کرتے ہیں دوبارہ صفحے بنا لیجئے ابھی ان چند افراد کا نماز جنازہ ادا کیا جائے گا کاش کہ ان خوش نصیبوں میں میرا نام بھی آ جائے کہ موت آئے تو آئے مجھے تیبا کے نگر میں موت آئے تو آئے مجھے تیبا کے نگر میں میت میری سرکار کے قدموں میں پڑی ہو مسجد نبوی میں میرا کاش جنازہ قسمت بھی کہے مجھ سے کہ قسمت کے دھنی ہو میرے آقا ہمیں قدموں میں بلا لو مدینے جانے والو جا پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلامی دے غلام آیا لگیا وے مدینے جان والیا رضا سنائی جا کے میریا سنامی جا کے میریاں میریاں عرضہ سنامی